ایک یہ بہن نے پوچھا اور بڑی دردناک داستان ہے کہ کسی بچی کا نکاح ہوا اور فس نائٹ ہی شوہر نے اس کو مارا پیٹا اور برا بھلا کہا اور کہا کہ میں فیملی کی ضد کی بنا پر تم سے شادی میں نے کی ہے ورنہ تم مجھے پسند نہیں میں کسی اور کو لائک کرتا ہوں اور میں تمہاری زندگی برباد کر دوں گا اب وہ بچی پوچھتی ہے کہ میں کیا کروں کس طرح اپنی زندگی گزاروں اور کیا میں اس بنا پر خلع لے سکتی ہوں یا نہیں کاش یہ دونوں فریقی ہمیں دیکھ رہے ہوں تو بہت اچھی بات ہے کہ کسی بچی کی زندگی برباد کرتے ہوئے اور فسٹ نائٹ جس میں بچی بہت ہی ارمانوں کے ساتھ رخصتوں کے گھر سے آتی ہے اس کے ذہن میں خواب ہوتے ہیں اچھے تصورات ہوتے ہیں اور ایک ایسی بھیانک اور ایسی منحوس صورت پیش کرنا جو اتنی جرت اس نوجوان کے اندر پیدا ہو رہی ہے یہ پہلے بزدل کیوں بن گیا تھا اس کو اپنی فیملی کے سامنے بہادری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا اور اکڑ جاتا کہ میں شادی نہیں کرنا چاہتا ہوں میں پورے لڑکی کو پسند کرتا ہوں ٹھیک ہے میں نہیں کرتا ہوں ان کے سامنے بزدل بن گیا اور ایک بچی جو کسی کی بچی ہے اس کی زندگی برباد کرنا اس کے خوابوں کو چکنا چھور کرنا اس کے جذبات اس کے احساسات اس کی فیلنگز کا خون کرنا کس قدر شدید دل آزاری ہوئی ہوگی اس بچی کی اندازہ کریں اگر یہ توبہ نہیں کرے اور اسی حالت میں مر گیا تو مجھے یہ مطلب قرآن و حدیث کا نچوڑ ہمارے سامنے یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پہ شدید غضبناک ہوگا اس کی موت بڑی دردناک ہوگی عذابِ قبر شدید قسم کا ہوگا میدان معاشر میں ذلیل رسوا ہو کے اسی لڑکی کے سامنے نادیم ہو کے سر جھکا کے کھڑا ہوگا اور اللہ تعالیٰ مزید ناراض ہوا تو جہنم میں داخل کیا جائے گا اور وہاں نامعلوم کتنے ہزار برس اس کو آگ میں جلایا جائے اس لیے یہ بالکل غلط چیز ہوتی ہے اگر آپ کو پسند نہیں ہے کوئی لڑکی اگر کوئی پسند ہے اپنے والدین کے سامنے ظاہر کریں اس کو کسی اور کی بچی کی زندگی برباد نہ کریں جس طرح اس نے کر لی اور ایسے جو بھی نوجوان میری بات سن رہے ہیں وہ اگر اسی قسم کا کو کوئی ارادہ رکھتے ہیں تو فوراً اپنی بہن کے بارے میں سوچیں اپنی بیٹی کے بارے میں سوچیں کہ اگر آپ کی بہن کے ساتھ آپ کے بہنوئی اور آپ کی بیٹی کے ساتھ آپ کا داماد فرس نائٹ اس طرح کا سلوک کریں تو آپ کی قلب کی کیفیت کیا ہوگی اس بچی کے ماں باپ کے ذہن کی کیفیت کیا ہوگی یہ بہت ہی غلط حرکت ہے توبہ کرنی چاہیے اور بچی کو ہم یہ گزارش کریں گے کہ آپ فوراں خدا کی طرف نہ جائیں اپنے بڑوں کو اس میں ڈالیں بعض وقت ایسا ہوتا ہے وقتی غصہ ہوتا ہے اور بڑے جب سمجھاتے ہیں پیار سے ماحول بناتے ہیں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے دل میں رحم ڈال دیتا ہے اور اسی طرح اس بچی کو چاہیے کہ کچھ عرصے اپنے شوہر کے ساتھ رہے اور اس کا دل جیتنے کی کوشش کرے اگر یہ سمجھتی ہے کہ وہ ناکام ہو گئی ہے تو پھر اس کے بعد کوئی دوسرا راستہ انشاءاللہ ضرور بتایا جائے گا لیکن میں فوراں خلا یا طلاق کا مشورہ ہرگز نہیں دیتا ہوں اگر اس نے غلطی کی ہے تو آپ وہ غلطی نہ کریں اور آپ کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی امداد طلب کرتے ہوئے اسے اپنا بنائیں اور بڑوں کو اس بیچ میں ڈال کے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں یہ جس نے جنہوں نے اپنے بچے کو ضد کر کے شادی کروا دی اور ان کا اپنے بچے کی طبیعت پر اس کی کیفیات پر اس کے عمل پر کوئی کنٹرول بھی نہیں ہے اور اس لڑکے نے پہلے رات ہی کسی کی بچی کو اس طرح بہت زیادہ ہٹ کیا ہے تو انہیں خود بھی سوچنا چاہیے اور یہ سب جتنے بھی ہمیں سن رہے ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں آج کل فلمیں ڈرامے انٹرنیٹ انتہائی عام ہے پھر اس کے جو اثرات سکولز میں کالیج میں یونیورسٹیز میں ہو رہے ہیں محلوں میں ہو رہے ہیں دوستوں کی گیدرنگ کے اندر ایسی صورتحال میں بہتر یہ ہے کہ جب بچوں کی شادی کرنے لگیں تو ان کی رائے بھی معلوم کر لیں اور اگر بچہ کسی صحیح جگہ فرض کر لیں کسی صحیح جگہ وہ نشاندہی کرتا ہے کہ میرا دل اس طرف مائل ہے تو سب سے پہلے اس کو فوقت دینی چاہیے کیونکہ زندگی اس نے گزارنی ہے آپ نے نہیں اب یہ فیملیز میں نے کتنے ایسے دیکھے ہیں ضد پہلے بچوں کی شادی کروا دیں گے جب وہ لڑکا کہے گا میرا دل بیوی کی طرف مائل نہیں ہے تو بڑے معصومانہ انداز میں کہتے ہیں کہ اچھا پھر طلاق دے دو تمہاری مرضی ہے یعنی اپنی ضد پوری کروا کر کسی کی زندگی برباد کرنی ہے بچے کو بھی پریشان کرنا ہے خود بھی پریشان ہونا ایسا نہیں کہ یہ پریشان نہیں ہوں گے تو اس ضدوں کا فائدہ کیا ہے اس لیے بہت سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا چاہیے تو ان فیملی کو بھی چاہیے کہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں کہ اپنے بچے کی صحیح تربیت نہیں کی اور اس نے اس طریقے سے کسی کی بچی کو بہت زیادہ تکلیف پہنچائی ہے جس کا وبال اس پوری فیملی پر بھی ہوگا یہ کوئی حسن بار بار ہو جاتا ہے لیکن میں دوبارہ ایک دفعہ پھر ذکر کر دیا کہ یہ عیادہ ہو جائے گا کہ آپ کا سیاست سے کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے تو میں بارہا وضاحت کر چکا ہوں نہ میرا ماضی میں کبھی کوئی سیاسی جماعت سے یا سیاست سے تعلق رہا ہے نہ موجودہ دور میں ہے اور نہ آئندہ ارادہ ہے کیونکہ میں جو کام کر رہا ہوں اللہ تعالی ہم سے جو کام لے رہا ہے پوری دنیا میں لوگوں کے مسائل کو حل کرنا عالم بنانا مفتی تیار کرنا معتدل آ... علماء کی تیاری مف... آ... بچیوں کی تیاری مفتیہ ہمارے ہاں تیار ہو رہی ہیں ماشاءاللہ یہ وہ کام ہے کہ اگر میں سیاست میں آ کے سارے زندگی بھی کام کرتا رہوں تو یہ کام نہیں کر سکتا ہوں اس کے برابر کام نہیں ہو سکتا تو لہٰذا ہمارا کوئی سیاست سے تعلق نہیں پھر کویشچن ہے ایک بہن نے پوچھا تھا کہ ان کی سسٹر کا انتقال ہوا تو ان کو آفس سے کچھ بینیفٹس ملے ہیں جو ان کو مل رہے ہیں یا یعنی انمیریڈ ہیں <coughs> کہتی ہیں اب اس کے بعد جب مجھے ملنا شروع ہوئے تو میری ایک اور بہن بیوہ ہو گئی پھر ایک اور بہن کو طلاق ہو گئی اب وہ بھی تھوڑی سی محتاج ہیں تو کیا یہ جو میری بہن کا کہ بینیفٹس مجھے مل رہے ہیں کیا اس میں ان کا بھی کوئی حق یا حصہ ہے یا نہیں ہے دیکھیں سب سے پہلے ان بینیفٹس کو دیکھا جائے گا اگر تو وہ کسی بھی طریقے سے آپ کی بہن کی تنخواہ کا کوئی حصہ تھا جس کو پہلے کاٹ کے رکھ لیا گیا جیسے جی پی فنڈ وغیرہ کے اندر کچھ تنخواہ کا حصہ روکتے ہیں ویڈ پروفٹ بعد میں واپس دیا جاتا ہے تو وہ تو جب آپ کی بہن کا انتقال ہوا تو وہ مال وراثت بنے گا اور جب مال وراثت بنے گا تو پھر وہ کیونکہ آپ کی حقیقتاً بہن کی ملکیت میں ہے اگرچہ قبضے میں نہیں آیا تو پھر اس میں آپ کا بھی حصہ ہوگا اور آپ کی دونوں بہنوں کا بھی ہوگا اگر آپ تین ہی وارث ہیں تو اس ٹوٹل مال کے تین حصے کیے جائیں گے ایک ایک حصہ آپ تینوں کو ملے گا اور اگر فرض کر لیں کہ آپ وہ حصہ لیتی رہیں اور بہنوں کو نہیں دیا تھا بعد میں وہ محتاج ہوئیں تو آپ کو اس ٹوٹل مال کو کے تین حصے کر کے دیکھنے ہوں گے کہ کیا آپ اپنے حصے کے مطابق کم لے چکی ہیں یا برابر لے لیا ہے یا زیادہ جیسا ہو ویسا دوسری بہنوں کا حصہ نکال کر آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا اور بعض ایسے بینیفٹس ہوتے ہیں کہ جو ادارہ از خود کسی کی خدمات سر انجام دینے کے جواب میں سراہتے ہوئے دیتا ہے وہ ذاتی ملکیت میں نہیں ہوتے جیسے پینشن وغیرہ اس میں یاد رکھیں کہ جس کا نام نومینی جو ہوتا ہے جس کا نام وہ لکھوا دیتے ہیں کہ بھی میرے مرنے کے بعد یہ بینیفٹس ان کو ملیں پھر وہ اسی کا ہوتا ہے کیونکہ وہ مال مرنے والے کی ملکیت میں داخل نہیں ہوتا وہ تو کمپنی اپنی طرف سے ایک انعام دیتی ہے جو پہلے اس کے قبضے میں نہیں آیا ہوتا لہٰذا اس میں پھر دوسری بہنوں کو کوئی حصہ نہیں اگر آپ کا نام لکھوا کر گئے تھے تو پھر وہ آپ ہی کو حاصل ہوگا اس میں دوسروں کو دے دیں تو اچھا ہے نہیں دیں تو کوئی بات نہیں اور پیغام پہنچایا کہ اگر تین ماہ تک تم نے رجوع نہیں کیا تو تمہیں طلاق ہو جائے گی تو وہ عورت تین ماہ سے پہلے واپس آ گئی لیکن شوہر نے یہ کہہ کر اس کو دوبارہ میکے بھیج دیا کہ میں ابھی غصے میں ہوں ایسا نہ ہو کہ میں طلاق دے دوں پھر اس کے بعد جب غصہ نارمل ہوا بلا لیا گیا وہ ساتھ رہ رہے ہیں کیا حکم شرع ہوگا دیکھیں جب طلاق کو کسی فریل پر کسی کام پر معلق کر دیا جائے تو یہ تعلیقاً طلاق کہلاتی ہے مشروط طلاق کہلاتی ہے یہ اس وقت واقع ہوتی ہے کہ جس کام کے ساتھ اسے مشروط کیا گیا ہو وہ کام ہو جائے جیسے شوہر نے کہا تھا اگر تم نے تین ماہ تک رجوع نہیں کیا تو طلاق ہو جائے گی اگر عورت تین ماہ تک نہ آتی تو واقعی طلاق ہو جاتی لیکن عورت نے اپنا کام کیا کہ وہ آگئی لہذا لہٰذا یہ طلاق واقع نہیں ہوگی اب وہ اس شوہر نے خود ایک صحیح مسلحت کی بنا پر اس کو واپس بھیج دیا تو وہ شرط تو پوری ہو گئی لہٰذا اس شرط کا اب ان کے اگلے افعال سے کوئی تعلق نہیں لہٰذا یہ بالکل ساتھ رہ سکتے ہیں ایک یہ پوچھا انہوں نے کہ ایک بھائی ہے اس نے جب والد صاحب فوت ہوئے تو دس لاکھ کا مکان تھا اس میں پیسہ لگایا اور اب جب وراثت تقسیم ہو رہی ہے تو اس مکان کی قیمت فرض کر لیں ایک کروڑ ہے تو وہ بھائی یہ کہتا ہے کہ میں دس لاکھ میں ہی وراثت تقسیم کروں گا کیونکہ مکان دس لاکھ کا تھا یہ تو میں نے اس کو بنایا تو یہ اس کی قیمت اتنی ہوئی تو لہذا باقی مال میں لوں گا کیا حکم شرع ہوگا دیکھیں اگر شرعی مسائل عقل سے حل ہوتے تو اللہ تعالیٰ سب کو اتنی عقل عطا فرماتا کہ وہ آرام سے مسائل حل کر لیتے کیونکہ لا اللہ نفس اللہ اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی ہمت سے زیادہ آزمائش میں مبتلا کرتا ہی نہیں لیکن ایسا نہیں ہوا اللہ تعالیٰ نے سب کو شرعی مسائل کے حل کے لیے وہ عقل اتا نہیں فرمائی کہ وہ اس کو حل کر سکیں اسی لیے فرمایا کہ فَسَلُوا أَهْلَ اہل اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے سوال کرو اب اس بھائی جان سے ہماری گزارش یہ ہے کہ یہ بتائیے کہ آپ بڑی ڈیڑھ ہوشیاری کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ دس لاکھ میں وراثت تقسیم ہوگی باقی تو میرا ہے آپ نے جو اس ٹائم پیسہ لگایا وہ بھی ایک کروڑ بنا کس وجہ سے بنا آپ نے اپنے بھائی بہنوں کے مکان پر پیسہ لگایا تو کروڑ بنا نا ویسے آپ کسی کاروبار میں انویسٹ کر کے کروڑ کماتے ایک بھی ان کا حق نہ ہوتا اس لیے اب یاد رکھیے کہ خلاصے کلام یہ ہوگا کہ اگر یہ وراثت میں حصہ سب کو نہیں دینا چاہتا ہے یعنی دس لاکھ میں کرنا چاہتا ہے تو اس کو اپنا ملبہ توڑنا پڑے گا سارا ملبہ توڑے اس کا مالک یہ ہے اس سارے کو لہدہ ہٹا دے اب اس مکان کی جو موجودہ قیمت ہوگی اس کا اعتبار کیا جائے گا دس لاکھ کا تو ویسے نہیں ہو سکتا کیونکہ اب یہ مکان پراپرٹی کی قیمت بڑھتی ہے اگر یہ ساری اپنی چیزیں توڑ بھی دے پھر بھی اس مکان کی قیمت دس سے بیس لاکھ یا پچیس لاکھ تک تو پہنچ ہی چکی ہوگی لہٰذا اب جو موجودہ قیمت ہوگی اس کے اعتبار سے تقسیم کیا جائے گا اور اب اگر یہ اس طرح نہیں کرتا ہے تو جتنی موجودہ قیمت اس کے اعتبار سے اپنے بھائی بہنوں کو تقسیم کریں اور اس میں میں مطلب بدگمانی نہیں کر رہا ہوں لیکن یہ چونکہ ہمارے ہاں مطلب نظر آتا ہی ہے کہ یہ اصل میں بھائی کی زبان نہیں ہے اس کے پیچھے ایک اور کوئی خاتون کی زبان ہوگی کہ جو جس نے بھائی کے منہ میں زبان دی ہے یہ عموماً بھابیاں ہوتی ہیں کہ جو اپنے شوہروں کو سمجھاتی ہیں کہ سارا خرچہ تم نے کیا اب انہیں پیسہ دے دو گے تو وہ کہتا ہے کہ ہاں یہ تو اس سے زیادہ ہمدرد تو کوئی ہے ہی نہیں وہ خونی رشتوں کو ہم بھلا دیتے ہیں اور پھر اس قسم کی باتوں میں لے کر ہم آگے بڑھ کر اور ناانصافیاں کر بیٹھتے ہیں یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے سامنے بہت سارے کیسز آتے ہیں ہو سکتا ہے اس پرٹیکولر کیس میں ایسا نہ ہو بلکہ اس بھائی کی بیوی کہہ رہی ہو کہ نہیں ان کو دے دو کوئی بات نہیں تمہارے بھائی بہن ہیں ایسی ہیں تو میں ان کو سلام کرتا ہوں لیکن عموماً ہوتا نہیں ہے یہ پیچھے سے ہی کوئی مطلب یہ کہ فیڈ کیا جاتا ہے اور وہ ہمارے مطلب نادان قسم کے افراد جو ہیں وہ اس طرح کے مشورے قبول کر کے خلاف شرع راستے پہ چلے جاتے ہیں خلاص کلام یہ ہے کہ پورے مکان میں ہی وراثت جاری کریں اور اگر نہیں کرنا چاہتے تو اپنا مکان توڑیں سارا جتنا آپ نے انویسٹ کیا ہے اس ملبے کی قیمت آپ کی ہے وہ ملبہ آپ کا ہے لے جائیے باقی جو مکان کی موجودہ قیمت ہوگی اس کے اعتبار سے حصہ تقسیم ہوں گے ایک انہوں نے کہا کہ بچی نے کویشچن کیا کہ کیا ایک اسکول کے ٹیچر ہیں ہیڈ ماسٹر ان کو یا پرنسپل وغیرہ ان کو رعایت دے سکتے ہیں کہ وہ دیر سے آ جائیں جلدی چلے جائیں ریسٹ ٹائم کے اندر بھی پانچ منٹ پہلے مطلب یہ کہ چلے جائیں پانچ منٹ بعد آ جائیں کیا اس کی اجازت ہوگی اور اگر وہ اجازت دیتا ہے تو یہ اپنی تنخواہ میں سے اس پیسے کو کٹوائیں گے کہ نہیں دیکھیں اگر وہ گورنمنٹ کے سکول ہے تو بالکل تیج... کہاں سے اجازت ہوگی گورنمنٹ یہ رولز گورنمنٹ بناتی ہے جو ہیڈ ماسٹر ہے یا پرنسپل ہے وہ ان رولز کو اپلائی کرنے کے لیے رکھا گیا ہے وہ ان کو دیکھنے کے لیے رکھا گیا ہے کہ کون کو فالو کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا تو یہ تو امانت میں خیانت کا مرتکب ہو کے سب کا کام بگاڑ رہا ہے تو یہ گناہگار ہوگا اور سب کو جس جس نے ایسے وقت نکالیں ان کو تنخواہیں اپنی کٹوانی پڑیں گی ہاں اگر پرائیویٹ ہو اور جو ہیڈ ماسٹر ہے یا پرنسپل ہے وہی وہ اس اسکول کا مالک بھی ہے اور وہ اجازت دیتا ہے تو وہ تو سب اس کے اپنے امپلائی ہیں وہ چاہے تو ان کو لیے بالکل وہ رعایت دے سکتا ہے وہ اس کی مسئلہ نہیں ہے لیکن اگر یہ خود مالک نہیں ہے جس میں نے گورنمنٹ کا کہا یا کوئی نجی اسکول ہی ہے اور اس کو اختیار نہیں ہے اس چیز کا جو مالک ہے اس نے اجازت نہیں دی یہ اپنے طور پر اس طرح رعایتیں دے کر اپنے استادوں کو اپنے گر جمع کرتا ہے جسے گروپ بنا لیا جاتا ہے تو پھر بھی یہ بھی گناہ گار ہوگا اور وہ لوگ گناہ گار ہوں گے اور جتنا وقت انہوں نے اسکول کو نہیں دیا اتنی تنخواہ ان کو کٹوانی پڑے گی اسی طرح یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی ٹیچر فارغ ہے کوئی اسکول میں پڑھانے کا نہیں ہے تو کیا وہ اپنا کوئی ذاتی کام کر سکتا ہے یا اگر پڑھا رہے ہیں کہ کال آگئی تو کال اٹینڈ کر سکتا ہے کہ نہیں دیکھیں پڑھاتے ہوئے تو کال اٹینڈ کرنا بالکل غلط ہوتا ہے بالکل اپنا موبائل سوئچ آف کر کے رکھنا چاہیے میرے استاد محترم حضرت مولانا عبد القیوم ہزاروی صاحب رحمت اللہ علیہ ہم ان سے پڑھا کرتے تھے میں نے ان کو بڑا بہت سخت پایا اس مسئلے میں تو وہ اس طریقے سے کہ اگر کوئی دوران تعلیم ملنے کے لیے آ جاتا تھا تو مفتی صاحب اس پہ شدید ناراض ہوتے تھے کہ آپ ہمارے پیریڈ کو ڈسٹرب کر رہے ہیں تو پیریڈ بالکل ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے اس وقت کوئی ہاں ایمرجنسی کال ہو بہت ہی زیادہ کوئی خاص کال ہو تو ہونا ہی چاہیے کہ اپنے گھر والوں کو اسکول کا نمبر دیں آفس کا کہ بھائی وہ آفس میں فون کر کے بتائیں کہ ایمرجنسی وہ آ کے بتا دیں گے پھر چلے جائیں لیکن خود آپ فون لے کے بیٹھیں گے تو پھر تو آتی رہیں گی کالیں اور جب ایک دفعہ انسان پڑھاتے ہوئے اپنی توجہ ہٹا لیتا ہے تو میں نے اکثر یہی کیونکہ میں خود ایک ٹیچر ہوں کہ پھر وہ ذوق بعض اوقات قائم نہیں پاتا جو پہلے ایک ذوق قائم تھا اور پھر پڑھانے میں بھی فرق آتا ہے اس لیے اس کو منع کیا جائے گا باقی جو اسکول ٹیچر وغیرہ ہوتے ہیں یا کسی ادارے سے وابستہ لوگ ہوتے ہیں انہیں اجیر خاص کہتے ہیں عجیربنس امپلائی اور عجیر خاص کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک مخصوص وقت میں اس ادارے کے ساتھ وابستہ ہوتے ہیں یہ دو دو امور کی بنا پر دو چیزوں کی بنا پر تنخواہ کے مستحق ہوں گے نمبر ایک جو ڈیوٹی ٹائم ہے اس میں وہاں پر حاضر ہوں اور نمبر دو جو کام سپرد کیا جائے وہ کام کریں تو لہٰذا اگر یہ وہاں حاضر ہیں اور کام ہے کام نہیں کریں ذاتی کام کریں تو یقیناً تنخواہ کٹوانی پڑے گی اور غلط ہے لیکن موجود ہیں اور کام ہی نہ ہو تو بس ان کا موجود ہونا ہی پھر کافی ہے کیونکہ کام ہے ہی نہیں اس میں اگر یہ کوئی ذاتی کام کرتے ہیں جیسے کوئی تحریر کر لی کوئی اور مطلب اپنا کام کر لیا وہ جائز ہے لیکن اس میں یوں نہیں کر سکتے کہ آپ نے ایک ادارے سے معاہدہ کیا ہوا ہے آپ اس کے امپلائی ہیں اور کسی اور اسی ٹائم میں کسی اور ادارے سے بھی آپ کام لے لیں اور اس کام کو یہاں پہ کریں یہ نہیں ہو سکتا یہ صفقہ فی صفقہ کہلاتا ہے کہ ایک معاہدے میں دوسرے معاہدے کو داخل کر دینا یہ اس ٹائم کے اندر آپ دوسرا کسی کا کام نہیں کر سکتے ہیں ہاں اپنا ذاتی کام جو بغیر تنخواہ لیے ہوتا ہے وہ آپ کر سکتے ہیں جس سے کہ میں نے عرض کیا اسے ریلیٹڈ یہ بھی تھا کہ کیا ٹیچر پیون وغیرہ سے اپنے ذاتی کام کروا سکتے ہیں یا نہیں دیکھیں اس کی بھی اجازت نہیں ہوتی ہے اگر وہ گورنمنٹ کا اسکول ہے تو وہ شخص جو ہے وہ آپ کا نوکر نہیں ہے وہ گورنمنٹ کا امپلائی ہے اور اس سے وہی کام لیا جا سکتا ہے جو عرف میں اس گورنمنٹ اسکول میں اکثر کام کرنے ہوتے ہیں اس سے اپنا ذاتی کام کروانا چاہیں تو یہ غلط ہوگا اور اس میں گناہ کا پہلو بھی ہو سکتا ہے اور اگر پرائیویٹ اسکول ہے اور اس کی انتظامیہ نے خود آپ کو اجازت دی ہوئی ہے کہ بھی تھوڑے بہت اپنے ذاتی کام بھی آپ کروا سکتے ہیں تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے یہ اچھی طریقے سے دیکھ لینا چاہیے